جہاں یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیکورٹی انتظامات کے حوالے سے ایس پی سٹی ڈویژن طیب جان کا تاجر برادری اور صدران کے ساتھ خصوصی میٹنگ۔ سٹی ڈویژن کے تمام بازاروں اور تمام مذہبی عبادات گاہوں کا سیکورٹی آڈٹ کرتے ہوئے سیکورٹی کو مزید مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ تاجر کمیونٹی ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، جن کے لیے پرامن اور سازگار ماحول سمیت سیکورٹی فراہم کرنا پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ تاجر برادری کی مختلف تہواروں اور مذہبی تقریبات کے مواقع پر پولیس اور دیگر حکومتی مشینری کے ساتھ تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ چھوٹے کاروباری طبقہ سے منسلک افراد کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے پر یقین رکھتے ہیں۔ مختلف مذاہب اور مسالک کے مابین اخوت و بھائی چارے کی فضا کو برقرار رکھنے کے حوالے سے تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ رمضان المبارک کے دوران بازاروں میں اضافی نفری تعینات کی جائے گی، جبکہ مقامی پولیس سمیت ابابیل اسکواڈ، سٹی پیٹرولنگ اور لیڈی پولیس اہلکاروں کو بھی تعینات کیا جا رہا ہے۔ ایس پی سٹی ڈویژن طیب جان۔